الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین کرام، محترم بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ تمام بھائیوں کی اور تمام بہنوں کی پریشانیاں دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو کامل صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ ناظرین، بہت سارے ایسے مریض ہیں جن کو پیٹ سے آوازیں آتی ہیں، ہر وقت کڑ کڑ کی آواز آتی ہے، گیس ہوتی ہے، اپھارا بن جاتا ہے، اور وہ کسی محفل میں کسی مجلس میں بیٹھیں تو وہ بڑی شرمندگی محسوس کرتے ہیں، کیونکہ آوازیں اس طرح کی آ رہی ہوتی ہیں، اور وہ بار بار مجھ سے رابطہ کرتے ہیں کہ حکیم صاحب اس کا علاج بتائیں، اس مصیبت سے ہماری جان چھڑائیں۔ تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم اس پہ بات کریں گے کہ اس کے اصل کاز کیا ہیں، اس کا اصل سبب کیا ہے، اور پھر اس حوالے سے میں آپ کو کچھ احتیاط بتاؤں گا، کچھ آپ کو میں غذائیں دوں گا، اور میں آپ کو دوائی بتاؤں گا۔ تو ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی انفارمیٹیو لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے اور آپ میری ویڈیو سے مستفید ہوتے رہیں۔ تو ناظرین، یہ پیٹ سے گڑ گڑ کی آوازیں آنا یا پیٹ میں گیس ہونا، اس کے جو کاز ہیں ان میں سر فہرست جو ہے آپ کا ہاضمے کا نظام درست نہ ہونا۔ جو معدہ ہے اور چھوٹی آنت ہے، اس کے درمیان والا جو حصہ ہے، یہاں مسئلہ ہوتا ہے۔ معدے کے اینڈ میں ایک وائرس بن جاتا ہے جس کو ایچ پائلوری کہتے ہیں، اس وجہ سے بھی یہ مسئلہ ہو جاتا ہے، تیزابیت بنتی ہے، گیس بنتی ہے، کھانا صحیح طرح سے ہضم نہیں ہوتا، ڈائجسٹ نہیں ہوتا، اور یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ گڈ بیکٹیریاز وہ کم ہو جاتے ہیں اور بیڈ بیکٹیریاز جو ہے ان کی تعداد بڑھ جاتی ہے۔ وہ کس وجہ سے ہوتا ہے؟ ایک تو آپ جو اینٹی بائیوٹک دوائیاں کھاتے ہیں وہ کیا کرتی ہیں کہ جو گڈ بیکٹیریاز ہوتے ہیں، جو ہمارے ہاضمے کے نظام کے لیے، ہمارے معدے کے لیے، ہماری آنتوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوتے ہیں، تو اینٹی بائیوٹک جو ہے وہ کیا کرتی ہیں کہ جو بیکٹیریاز ہوتے ہیں ان کو ختم کر دیتے ہیں، ان کو مار دیتے ہیں۔ تو گڈ بیکٹیریاز کی تعداد جب کم ہو جاتی ہے تو پھر بھی یہ ہاضمے کا نظام بگڑ جاتا ہے، آپ کا جو ہے یہ معدہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، آپ کی آنت ڈسٹرب ہو جاتی ہے، پیٹ میں جو ہے گیس بنتی ہے، آوازیں آتی ہیں، گڑ گڑ کی آوازیں آتی ہیں۔ تو اس طرح یہ پیٹ سے آوازیں آتی ہیں۔ ایک اور مسئلہ اس میں ہوتا ہے کہ آپ جو غذا کھاتے ہیں اس میں تیز مرچ مسالے ہوتے ہیں، وہ تیز مرچ مسالے بھی جو ہے وہ گڈ بیکٹیریاز کو ختم کر دیتی ہیں۔ جو آپ کڑھائیاں کھاتے ہیں ہوٹلوں پہ جا کر، جو آپ فاسٹ فوڈ کھاتے ہیں، جو آپ تلی ہوئی چیزیں کھاتے ہیں، جو آپ تیز مرچ مسالے کھاتے ہیں، جو آپ مختلف دعوتوں کے اندر جاتے ہیں وہاں پر کھانے کھاتے ہیں، ان وجہ سے یہ ہمارا ہاضمے کا نظام جو ہے یہ خراب ہو جاتا ہے۔ یا پھر آپ لوگ کیا کرتے ہیں کہ رات کو دیر سے کھانا کھاتے ہیں،
اور دیر سے کھانا کھا کے پھر دیر سے سوتے ہیں، یا پھر یہ کہ جلدی آپ سو جاتے ہیں کھانا کھا کے، تو اس وجہ سے بھی آپ کا ہاضمہ درست نہیں رہتا، ہاضمے کا نظام بگڑ جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے یہ پیٹ میں گڑ گڑ کی آوازیں آتی ہیں اور گیس بنتی ہے۔ کچھ غذائیں ایسی ہوتی ہیں جو آپ کو بہت زیادہ تکلیف دیتی ہیں، جیسے دودھ ہے، مولی ہے، یہ بہت زیادہ گیس بناتی ہیں، بہت زیادہ پیٹ میں آوازیں بناتی ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے آپ کو رات کو دیر سے کھانا نہیں کھانا چاہیے۔ کھانے اور سونے کے درمیان کم از کم 2 سے 3 گھنٹے کا وقفہ ہونا لازمی ہے۔ تیز مرچ مسالے نہ کھائیں، تلی ہوئی چیزیں، فاسٹ فوڈ، ان چیزوں سے پرہیز کریں۔ یہ ساری چیزیں جو ہے آپ کے گڈ بیکٹیریاز کو ختم کر دیتی ہیں۔ غذائیں کون سی کھائیں؟ دہی کھائیں، اچار کھائیں، کریلے کھائیں، پائے کھائیں، بکرے کا گوشت کھائیں، دیسی مرغی کھائیں۔ اس طرح کی جب آپ غذا کھائیں گے تو آپ کے گڈ بیکٹیریاز جو ہے وہ اچھی طرح سے کام کرنا شروع کریں گے، اور یہ آپ کا مسئلہ آسانی سے حل ہو جائے گا۔ تو نسخہ آپ کو دینے لگا ہوں، اس سے پہلے یہ کس مزاج میں ہوتا ہے؟ یہ اعصابی عضلاتی مزاج میں بھی ہوتا ہے اور عضلاتی اعصابی مزاج میں بھی ہو جاتا ہے۔ وجہ اس کی ہاضمے کی خرابی ہے، اور یہ ہاضمے کی خرابی کیوں ہوتی ہے؟ یہ بیکٹیریاز کا، گڈ بیکٹیریاز کا کم ہو جانا، بیڈ بیکٹیریاز کا زیادہ ہو جانا، یعنی اچھے والے جو جراثیم ہیں ان کی تعداد جو ہے کم ہو جاتی ہے، اور جو برے جراثیم ہیں ان کی تعداد بڑھ جاتی ہے۔ وہ کن وجہ سے بڑھتی ہے وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ غلط غذائیں کھانے سے، غلط دوائیاں کھانے سے یہ مسئلہ ہو جاتا ہے۔ تو اب آتے ہیں اس نسخے کی جانب۔ اس میں آپ اجوائن لے لیں 100 گرام، پودینہ آپ لے لیں 30 گرام، آپ سونٹھ لے لیں 30 گرام، کالی مرچ آپ لے لیں 10 گرام۔ ساری چیزوں کا آپ صفوف بنا لیں، اچھی طرح سے پاؤڈر بنا کے آپ 1/4 چمچ صبح کو، دوپہر کو، شام کو، کھانا کھانے کے آدھے گھنٹے کے بعد تازہ پانی سے یا نیم گرم پانی سے آپ لے لیں۔ انشاءاللہ آپ کا معدہ بھی درست ہو جائے گا، آپ کا ہاضمے کا نظام بھی درست ہو جائے گا، آپ کی آنتیں بھی ٹھیک طرح سے کام کرنا شروع کریں گی، آپ کے گڈ بیکٹیریاز بھی بنیں گے، اور آپ کی زیادہ گیس بھی نہیں بنے گی، اور آپ کے پیٹ سے آوازیں آنا بند ہو جائے گی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے مستفید ہوئے ہوں گے۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ دوسرے لوگ بھی اس مسئلے سے جان چھڑائیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔